جے من ایک بختی سایا وا جے من خوش قسمتی سایا وا کے ایرا لگوں معزز اور وہی کٹو چھڑ دو سن می گلگت بلتستان اتے ساتا تے بم شو شورا ہرن نظامت گنے اور قونت نن حوصلہ افزائی آتون لاکا کا بہت موقع چھوان کہ جے مگت دل تس کلام احمد سے ماں موقع چھوان بٹ چم کے بٹ جے ماں ممنون و مشکور با یار کماسل و اصلاح معاشرات ہن کلام اندہ اسوت صوفیانہ ہن ربائی ان پیغام ربائی ان ماں سماتنگ نظر چم بروشیس کی مخصوص قافیہ نہیں کٹے کلام ترتیب اچھی ایسے کوشش تو با دنیا بھر یہ چھل ہول سی سے بان بھرے توک نے دنیا بھر یہ چھل ہول سی سے بان بھرے توک نے شوا کو یا نے بالاس بان سی سے دیکا کٹ نے ایموک نے دنیا بھر یہ چھل ہول سی سے بان بھرے توک نے شوا کو یا نے بالاس بان سی سے دیکا کٹ نے ایموک نے جاش او چی بھی یکل تھیر چٹے سیس باطل پوک نے جاش او چی بھی یکل تھیر چٹے سیس باطل پوک نے یور کمی نے شکا چھوڑ لی پہ تون چچٹ نے لوک نے جاش او چی بھی یکل تھیر چٹے سیس باطل پوک نے یور کمی نے شکا چھوڑ لی پہ تون چچٹ نے لوک نے شوق امیتن الفاظ ان بلا کے زمانی بلا بروش اس کیولو التو مطلب نوشی سن ہن بال بنانے کو دوسرا گلی طریقہ استعمال میں بلا اتا کل شیر اللہ اگرس کوشش توا ماشاءاللہ دل غیبت ملتارون حسد حس کٹ شوق نے دل غیبت ملتارون حسد حس کٹ شوق نے بان اس کھوے گٹ کی نمی نے چھنو می سے شوق نے کیا با دل غیبت ملتارون حسد حس کٹ شوق نے بان اس کھوے گٹ کی نمی نے چھنو می سے شوق نے بان دو سرا سے بوٹ حروم اوسم سے ٹوک نے بان دو سرا سے بوٹ حروم اوسم سے ٹوک نے او گھر کے می بان کے میں نہ پان سے منو یوک نے بان دو سرا سے بوٹ حروم اوسم سے ٹوک نے او گھر کے می بان کے میں نہ پان سے منو یوک نے می یورتلو ہنس ان اکھنس ان ہنی چھائی بان کیا بات ہے کیا بات ہے می یورتلو ہنس ان اکھنس ان ہنی چھائی بان ایر چون ہنس ان تو سے ہن اولو ایسلو ہو شوق کیا بات ہے می یورتلو ہنس ان اکھنس ان ہنی چھائی بان ایر چون ہن اسن تو سے ہن اولو ایسلو ہو شوق نے مقدمہ سماتیں گے نظر چاہ قبل سی بان بروشش کیوں لو گیرا بشایا سا اتا کھول استعمال سے کوشش تو بان تین غنے قیانے قبل نیوشی دیمیت سے بھی تاثیر تین غنے قیانے قبل نیوشی دیمیت سے بھی تاثیر شوا کشن ارین اتی می ٹوک یور تو لو چھوک نے واہ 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 جی واہ دل غنے قیانے قبل نیوشی دیمیت سے بھی تاثیر دل غنے قیانے قبل نیوشی دیمیت سے بھی تاثیر شوا کشن ارین اتی می ٹوک یور تو لو چھوک نے کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے چھوٹے ہن ربائین صوفیانہ انداز الہن ربائی انما سماتی کے نظر چم پیغام شعر ان بسن بسم اللہ ایمان نے غتنج ان شول مرموٹ ہیروم اے ایمان نے غتنج ان شول مرموٹ ہیروم اے برش ورشن نے گو سے مالو لوہار کی چھلوم اے
ایمان غتنج این شول مرموت هیروم اه برشو ورشن نگوس مالو لو هر کیت هیروم اه سی باک دوغنش گر هری ایمان غنوز سی باک دوغنش گر هری ایمان غنوزم خود کس گوس مولا شل اشپوشت حروم سبحان اللہ سبحان اللہ